बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। बहावलपुर की अलमजीद पैराडाइज हाउसिंग सोसाइटी की अलरेयान एग्जीक्यूटिव ब्लॉक के मकीन टाउन मालिक के खिलाफ सरापा एहतजाज है। मकीनों का कहना है कि टाउन मालिक जाम सुहेल ने 5 साल गुजर जाने के बावजूद सुई गैस नहीं लगवाई, पार्क की जगह फरोख्त कर दी और सीवरेज का मसला भी हल नहीं किया। मजीद तफसीलात जानते हैं अतहर लाशारी से। अतहर, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल जी, इसी हवाले से बात करते हैं। अल मजीद पैराडाइज का जो अलरियान एग्जीक्यूटिव ब्लॉक है उसके जो लोग हैं, मकीन हैं, वो सरापा एहतजाज हैं। जरा उन्हीं से बात करते हैं। सर फरमाइएगा, क्या इशू है यहाँ पे? ये जी, इसका जो ऑनर है वो जाम सुहेल मजीद है और इसने ये मजीद पैराडाइज के साथ मिलता हुआ एग्जीक्यूटिव ब्लॉक बनाया है और इसमें ये टीएमए से इम्प्रूव कराया था इसने। हमने इसके इसी बेस पे, क्योंकि इनका बैकग्राउंड इतना अच्छा नहीं है एज ए डेवलपर, तो इन्होंने जितने भी टाउन्स बनाए हैं उनमें किसी न किसी की चीज़ की कमी ज़रूर है। तो जब इसने ये टीएमए से इम्प्रूव कराया, हमें ये चीज़ें बताई कि ये मेरा एग्जीक्यूटिव ब्लॉक है और ये टीएमए से इम्प्रूव्ड है, तो इसमें मैं टोटल फैसिलिटीज़ जो है ना बेसिक वो ज़रूर दूंगा। तो इसने तो खैर हमसे ये वादा किया था कि मैं ये जो मजीद पैराडाइज सिटी वाला पुराना रोड है इसको मैं कारपेटेड करवाऊंगा। वो वादा अभी कोई पूरा हुआ? कुछ भी नहीं, कुछ उसमें पूरा ही नहीं हुआ। अच्छा, ये उसने ये कहा था कि मैं इसको कारपेटेड करवाऊंगा, जो आपकी 40 फीट की रोडें हैं इसकी साइड पे जो जगह बचेगी उसके ऊपर मैं टफ टाइल लगवाऊंगा, ग्रीन बेल्ट दूंगा, और वो कुछ भी नहीं किया। और इसने ये किया है हमारे साथ कि ये टीएमए से इम्प्रूव कराने के बाद इसने क्या किया, वो जो हमारी कॉर्नर में मस्जिद थी, पार्क था और सुई गैस का तो नामो निशान ही नहीं है ना। बिजली थोड़ा बहुत इसने लगवा दी है। असल जो हमारा है सुई गैस, वो हमारा बहुत बड़ा इशू है। सुई गैस जो है वो बड़ा इशू है। सर आप क्या कहेंगे? हाँ जी, बिल्कुल ये सही कहा इन्होंने कि सुई गैस जो है अहम मसला है हमारे यहाँ का। आपने एग्जीक्यूटिव ब्लॉक बना दिया, आपने 4-5 लाख रुपए मरला पैसे लिए हमसे, और उसके बाद सहूलत एक भी नहीं है। सड़कें भी, सीवरेज का जो लेवल है वो भी गलत है, और सुई गैस की फराहमी आज तक स्टाम्प पेपर लिख कर दिया हुआ है उन्होंने, लेकिन हमें जो है ना सुई गैस की फराहमी नहीं दी जा रही। सुई गैस की फराहमी नहीं दी गई। कितनी मुश्किलात होती हैं सुई गैस नहीं है? बड़ी मुश्किलात हो रही है सुई गैस ना होने की वजह से। हर घर में सुई गैस नहीं है, पकाने के लिए धंधा नहीं है, बड़ी मुश्किलात हैं। फिर इलेक्ट्रिसिटी नहीं है। इलेक्ट्रिसिटी नहीं है। जो पार्क के लिए जगह मुख्तस की गई थी मस्जिद के लिए, वो आपको यहाँ पर मिली नहीं? अभी तक इन्होंने कुछ नहीं किया। ये ऐसा डेवलपर है कि ये लालची आदमी है, लोगों को दिखाता कुछ है, करता कुछ है। लोगों को कहा कि हम ये यहाँ पे एग्जीक्यूटिव ब्लॉक में पार्क भी देंगे, आपको मस्जिद भी देंगे, उस पे टीएमए से मंजूर शुदा है, और उसको क्या किया उसने, उसको उस प्लाट को भी भेज दिया अल्लाह के सुपुर्द। और इन सब के साथ ये वादा किया था कि हम आपको सुई गैस इतनी देर में प्रोवाइड कर देंगे, लेकिन आज तक अभी तक सुई गैस ही प्रोवाइड नहीं की। और मेन चीज जहाँ जो भी कॉलोनी या जो भी प्रोजेक्ट चलता है वो सीवरेज, मस्जिद, गैस पे चलता है। इन लोगों से पूछें कि इनको अभी तक तो सीवरेज की सहूलत इसने नहीं दी। सीवरेज की सहूलत अभी तक नहीं मिली, गैस अभी तक यहाँ पर नहीं आई। मैं सिर्फ इतना बता दूं कि यहाँ पर जो लोग हैं, ये आपको जो सामने प्लाट नजर आ रहा है, यहाँ पर कहा गया था कि ये पार्क बनेगा और इसके साथ मस्जिद बनेगी, सीवरेज का डिस्पोजल होएगा, लेकिन अभी तक ना सीवरेज इनका कोई ठीक है, ना इनको अभी तक गैस दी गई है, और ना ही इनके साथ जो वादे किए गए थे बिजली के पोल्स जो है वो ये कह रहे हैं कि सिर्फ एक पोल लगाया गया है। मतलब टाउन डेवलपर्स जो हैं वो टाउन पैसे मगर कोई भी सहूलत फ्राहम नहीं की जा रही है। अतहर लाशारी, आपने आगाह किया, आपका शुक्रिया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, गवर्नमेंट एमरसन कॉलेज को यूनिवर्सिटी में बदलने के खिलाफ गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट बॉयज कॉलेज बिहाड़ी के प्रोफेसर्स, तलबा और तालिबात ने हुकूमती पॉलिसियों के खिलाफ एहतजाज किया है। एहतजाज के बारे में मजीद बता रहे हैं हाफिज साले मोहम्मद। की तरफ से एमरसन कॉलेज को यूनिवर्सिटी बनाने का दर्जा देने के खिलाफ जो है इस वक्त पूरे पंजाब के जितने भी कॉलेजेस हैं, तमाम असातिज़ा और तमाम तलबा इस वक्त सरापा एहतजाज है, और उनकी तरफ से मुतालबा किया जा रहा है कि एमरसन कॉलेज को कॉलेज का ही दर्जा रहना दिया जाए। इस वक्त हमारे साथ प्रोफेसर शौकत अली हमारे साथ मौजूद है, हम इनसे जानते हैं। सर बताइएगा, क्या सूरत हाल है इस वक्त? आपका हर जुमेरात को या हर तीसरे दिन जो आपका एहतजाज है, क्या आपको इस एहतजाज का फायदा भी मिल रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये पूरे पंजाब में कॉलेजेस को यूनिवर्सिटीज़ में तब्दील करने के खिलाफ तमाम कॉलेजेस में एहतजाज चल रहा है। इसमें हम लोग ये चाह रहे हैं कि अगर गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी बनाना चाहती है तो अलहदा से बनाए, कॉलेजेस को तबाह करके यूनिवर्सिटीज़ बनाना ये कहीं की भी दानिशमंदी नहीं है। इसमें ज़ाहिरी बात है हम अपनी तरफ से पुरजोर एहतजाज करेंगे। अभी हमारा एहतजाज बड़ा पुरअमन सारे जिलों में चल रहा है, और अगर इस
یہ گورنمنٹ ہمارا مطالبہ تسلیم نہیں کرے گی تو ظاہری بات ہے ہم خاموشی سے بیٹھنے والے نہیں ہیں. ہم اپنے کالج کیڈر کو کبھی تباہ نہیں ہونے دیں گے اور ان بچوں پر سستی تعلیم کے دروازے کبھی بند نہیں ہونے دیں گے. ہم کبھی اپنے طلبہ کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. بالکل کالج کیڈر کو کسی صورت تباہ نہیں ہونے دیں گے. پروفیسر سہیل ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر بتائیے گا کس طریقے سے جو ہے وہ اساتذہ کی اس وقت جو ہے وہ پروٹیکشن کے حوالے سے آپ اقدامات کرنے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے کہ ابھی آپ نے کہا کہ ہر تیسرے روز یہ جو احتجاج ہے کیا جاتا ہے جو کہ ایمرسن کالج کی بحالی کے حوالے سے ہے. تو دراصل یہ ایمرسن کالج کی بحالی کوئی اس حوالے سے کوئی اسپیسیفک کالج نہیں بلکہ یہ پورے کالج کیڈر کو بچانے کی طرف ایک قدم ہے. اس سے پہلے بھی ہمارے کالج کمیونٹی کے حافظ آباد کا کیمپس اور مری میں کوسار یونیورسٹی کے نام سے مختلف یونیورسٹیز میں بہت سارے کالجز کو تبدیل کر دیا گیا ہے. اور وہاں کے اگر آپ حالات دیکھیں تو آج یہاں پہ اس کالج میں بھی جو 3000 فیس دے کے ایک بچہ پڑھ رہا ہے، اب دوسرے جو کالجز یونیورسٹیز کا درجہ حاصل کر چکے ہیں، یوں کہہ لیں کہ نام نہاد یونیورسٹیز کا درجہ حاصل کر چکے ہیں، ان تمام کالجز میں اس وقت 40,000 کے قریب فیس وہی بچے پے کر رہے ہیں، انہی ٹیچر سے پڑھ رہے ہیں یا پھر اسی انفراسٹرکچر کو یوز کر رہے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ گورنمنٹ یونیورسٹیز بنائے لیکن موجودہ سیٹ اپ کو جو کہ ایک غریب بچے کے لیے جس مشن کے تحت ہم یہاں پر موجود ہیں اس کالج میں بھی ایک غریب بچے کے لیے تعلیم کا دروازہ بند کر کے نہیں بلکہ ایک نیا سیٹ اپ لانچ کرے، نئی یونیورسٹی بنائے تاکہ جو لوگ غریب طلباء یہاں پہ تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے کسی بھی صورت میں یہ دروازہ بند نہ ہو. جی بالکل، غریب طلباء کے لیے جو سستی تعلیم کا دروازہ کسی صورت بند نہیں ہونا چاہیے. تو آج جو احتجاج کیا جا رہا ہے وہ اسی سلسلے میں ہے کہ ایک تو کالج کیڈر کو کسی صورت جو ہے وہ تباہ نہ ہونے دیا جائے اور اس کے ساتھ ساتھ جو غریب طلباء ان تمام کالجز کے اندر جو پڑھنے والے طلباء ہیں ان کے اوپر جو تعلیم کے دروازے اس وقت مہنگے کیے جا رہے ہیں. جی ٹھیک ہے، حافظ صالح محمد آپ اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ. ناظرین، ملتان کے علاقے لکڑ منڈی کی رہائشی بیوہ خاتون غربت اور تنگ دستی کے ہاتھوں مجبور. متاثرہ خاتون کا کہنا ہے کہ گھر کی چھتیں خستہ حالی کے باعث کسی بھی وقت حادثے کا سبب بن سکتی ہیں. ایک بیٹا ہے جو اعصابی بیماری کی وجہ سے کام نہیں کر سکتا. خاتون مخیر افراد سے امداد کی اپیل کرنے لگی. مزید بتا رہی ہیں سہیرا طارق. جی بالکل، غربت اور تنگ دستی کے ساتھ ساتھ اکلوتے بیٹے کی بیماری کی وجہ سے ملتان کے علاقے لکڑ منڈی کی رہائشی نرگس بی بی جو ہیں وہ سخت پریشان اور سخت غربت کے حالات میں اس وقت زندگی گزارنے پر مجبور ہیں. اس وقت ہم نرگس کے گھر پر موجود ہیں اور آپ فوٹیج میں دیکھ سکتے ہیں کہ صرف اور صرف ایک مرلے کا ایک کمرے کا ان کا گھر ہے جس کی چھتیں جگہ جگہ سے ٹپک رہی ہیں، جگہ جگہ سے سیمنٹ اور اینٹیں جو ہیں وہ اکھڑ چکی ہیں اور خاص طور پر جب بارش آتی ہے تو ان کے پورے گھر میں پانی جمع ہو جاتا ہے اور کسی بھی وقت اینٹیں گر کر کسی حادثے کا سبب بھی بن سکتی ہیں. ہم اس خاتون سے بات کریں گے. مجھے بتائیں کیا مسئلے مسائل ہیں، کیا وجہ ہے کہ آپ مطلب پیسے نہیں ہیں یا کیا مسئلہ ہے؟ بیٹے کو کمانے والے نہیں ہیں تو پھر پیسے کہاں سے آئیں گے؟ میاں میرے کو تقریباً 11 سال ہو گئے، فوت ہو گئے، تو بچہ ہے وہ جو کرتا ہے وہ لے آتا ہے بس. تو وہ بھی بس کچھ ٹھیک بھی نہیں ہے اور کچھ کام بھی سمجھ میں نہیں آتا صحیح طرح. اس کے بیمار جو رہتا ہے تو اس لیے بس وقت پاس سمجھ لے کر لیتا ہے. گھر میں کیا کیا مسئلے ہیں؟ گھر میں یہی ساری چھت نیچے والی بھی خراب ہے، اوپرلی بھی خراب ہے. تو میری التجا ہے کہ کوئی بہن بھائی یہ سن کر اس کو بنا دے تاکہ ہم سکون سے رہ تو سکیں. کمرے میں نہیں لیٹ سکتے کہ اللہ نہ کرے اوپر کی چھت بھی خراب ہے، نچلی بھی خراب ہے، اس لیے ہم نئی کمرے میں ڈرتے نہیں لیٹتے. برآمدے میں سردی بھی گزاری ہے تو اس ڈر سے ہم نہیں اندر جاتے. کوئی بھی بہن بھائی جو ہے نا کوئی احساس کر لے تو یہ کام کر دے تو مہربانی ہوگی اس کی. بچیاں تھیں میری 2، ان کی میں نے بہت چھوٹی عمر میں شادی کر دی ہے، بہت چھوٹی عمر میں شادی کر دی ہے. تو ان کا بھی قرضہ ہے. قرضہ اس طرح ہے کہ بہن بھائیوں کا دینا ہے تو اس لیے بس تنگ نہیں کرتے. کھانا وانے کا یہی ہے کوئی بہن بھائی ساتھ دے دیتا ہے تو ہو جاتا ہے، نہ ہو تو وہ بھی بعض اوقات تو بہت تنگی ہوتی ہے. بعض اوقات دن کچھ 4 اچھے بھی گزر جاتے ہیں. حکومت سے کیا اپیل کرتی ہیں؟ ان سے یہی مسئلہ ہے کہ بھئی یہ میری چھت کو چلو ایک مرلے کا گھر ہے، اس کو رہنے کے قابل ہو جائے تو بڑی مہربانی ہوگی اس کی.
جی آپ نے ان کی بات سنی ہے کہ اپنا درد بیان کرتے ہوئے ان کی آنکھوں سے آنسو آ رہے ہیں اور کوئی انسان شدید تکلیف میں ہی روتا ہے، جیسا کہ نرگس نامی یہ خاتون جو ہے وہ اس وقت فریاد کر رہی ہیں کہ ان کا چھوٹا سا گھر ہے، ایک کمرے کا گھر ہے، اس کمرے کے اندر بھی یہ سکون سے نہ بیٹھ سکتے ہیں اور نہ ہی آرام کر سکتے ہیں کیونکہ چھت کسی بھی وقت گر سکتی ہے، اس قدر خستہ حال ہے۔ اور ان کا ایک ہی بیٹا ہے جو تھوڑی بہت محنت مزدوری تو کرتا ہے لیکن کچھ بیماری کی وجہ سے ان کا بیٹا بھی ان کا مکمل طور پر سہارا نہیں بن سکتا، جس کی ادویات اس کے علاج کے لیے بھی اس خاتون کے پاس جو ہے وہ پیسے نہیں ہیں۔ ان کی حکومت سے اور مخیر حضرات سے اپیل ہے کہ کوئی مسیحا بن کر آئے اور ان کو ان غربت کے حالات سے نکالے اور ان کی جو ہے وہ گھر کی چھت بنا دی جائے۔ شکریہ سہیرا، آپ آگاہ کر رہی تھی۔ ناظرین، اسی پر ہمارے ساتھ موجود ہے ممبر پنجاب بیت المال شیخ فرخ زبیر۔ سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ کیا کہیں گے، بیوہ خاتون غربت اور تنگ دستی کے ہاتھوں مجبور ہے، ایک ہی بیٹا ہے جو اعصابی بیماری کا شکار ہے، تو کیا ان کی کوئی امداد ہو سکے گی؟ جی بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ بالکل، پاکستان بیت المال جو ہے وہ ریاست کا ادارہ ہے اور اس کا فرض بنتا ہے کہ اس طرح کے جتنے بھی ڈپرائیوڈ یا اس طرح کے جو بھی افیکٹیز ہیں ان کو ہیلپ کی جائے، لیکن ہمیں دیکھنا ہوتا ہے کہ پالیسیز ہمیں پرمٹ کرتی ہیں یا نہیں کرتی ہیں۔ لیکن یہ جس طرح آپ نے بتایا کہ بیوہ خاتون ہے، بالکل ہم اس کو مالی امداد جو پالیسی ہمیں پرمٹ کرے گی وہ کریں گے۔ اور ان کے اسی آپ کے پلیٹ فارم سے میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ جو ان کے بیٹا ہیں ان کا کیا علاج ہے، کیا ممکن ہو سکتا ہے کسی بھی گورنمنٹ سیکٹر کے اندر، گورنمنٹ ہاسپٹل کے اندر اگر چاہیں گے تو 1 لاکھ سے لے کر 10 لاکھ تک جو ہے وہ پاکستان بیت المال کی وہ ہوتی ہے، کمپیٹنسی ہوتی ہے کہ وہ ان کو کروا سکتے ہیں۔ تو میں اس پلیٹ فارم سے آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ ان کا علاج بھی ان کے بیٹے کا انشاءاللہ ہوگا کسی بھی گورنمنٹ ہاسپٹل سے جہاں سے چاہیں گے، جہاں سے ان کا علاج ممکن ہوگا۔ اور ان کو چاہیے کہ یہ اپنا کیس سبمٹ کریں۔ اگر یہ ملتان سے بلانگ کرتی ہیں تو ملتان کے ڈسٹرکٹ آفس کے اندر فارم مل جائیں گے، وہ فارم جو ہے فل کر کے یہ ہمیں جمع کروائیں، ہم ان کا کیس پروسیس کر کے ان کی جتنی بھی مالی امداد ہو سکے گی، ممکن ہو سکے جو ہمیں پالیسی پرمٹ کرے گی وہ انشاءاللہ ان کی جائے گی۔ اچھا سر، یہ بھی کہیے گا کہ آپ جو رابطہ کرنے کا آپ نے کہا ہے کہ پراپر ایک انویسٹیگیشن ہوتی ہے، اس کے بعد جو ہے امداد کی جاتی ہے، تو یہ کیا آپ ہمارے چینل کے توسط سے رابطہ کریں گے یا خود سے آپ کی کوئی ٹیم جائے گی؟ نہیں، ہم یہ صرف یہ ہے کہ اگر آپ مجھے اب جیسے آپ کی کال ختم ہوتی ہے میری، تو مجھے بھی اگر آپ لوگ ان کا ایڈریس وغیرہ بھیج دیتے ہیں تو میں متعلقہ جو بھی افسر ہوگا اس کو یہ ان کا ایڈریس دے دوں گا، ہمارے بندے بھی رابطہ کر لیں گے، وہ کوئی اتنا پرابلم نہیں ہے، اور ان کو فیسیلیٹیٹ کریں گے، جتنی بھی ان کے جو بھی ان کی لیگل ریکوائرمنٹس ہوگی وہ انشاءاللہ ہم پوری کریں گے، ان کی انویسٹیگیشن وغیرہ کروا کر۔ اور جیسے ظاہری بات ہے آپ لوگوں نے پروگرام میں ان کو دیا ہے تو یہ ڈپرائیوڈ ہی ہوں گے، ظاہری بات ہے پور ہی ہوں گے، تو انشاءاللہ جو بھی پاسبل ہو سکے گا پاکستان بیت المال کے پلیٹ فارم سے ہم ان کی امداد کریں گے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ ہمارے ساتھ موجود تھے ممبر پنجاب بیت المال شیخ فرخ زبیر صاحب، بہت شکریہ سر، اور نمبر جو ہے وہ ہم آپ کو پرووائڈ کر دیں گے۔ ان کی جانب سے یہی کہا گیا ہے کہ مالی امداد کی جائے گی اور ساتھ ہی ساتھ ان کا جو بیٹا ہے اس کا بھی علاج کیا جائے گا۔ سر بہت شکریہ۔ ڈی جی خان نواحی علاقے قصبہ پائیگا میں منفرد شادی کی تقریب سامنے آئی ہے۔ قصبہ پائیگا میں انوکھے ہار نے شادی کو یادگار بنا دیا۔ شادی کی تقریب میں دولہے کو 35 فٹ لمبا نوٹوں کا ہار پہنایا گیا۔ دولہے کو پہنایا گیا 1 لاکھ روپے مالیت کا ہار شہریوں کی توجہ کا مرکز۔ معروف بزنس مین ملک عبدالرؤف کے بھائی ملک آصف کی شادی کے یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں۔ عزیز و قارب کی جانب سے نوٹوں کا بڑا ہار پہنایا گیا۔ آپ کو بتا رہے ہیں ڈی جی خان سے، جہاں پر نواحی علاقہ قصبہ پائیگا میں منفرد شادی کی تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں انوکھے ہار نے شادی کو یادگار بنا دیا ہے۔ شادی کی تقریب میں دولہے کو 35 فٹ لمبا نوٹوں کا ہار پہنایا گیا۔ دولہے کو پہنایا گیا 1 لاکھ روپے مالیت کا ہار شہریوں کی توجہ کا مرکز بن گیا۔ معروف بزنس مین ملک عبدالرؤف کے بھائی ملک آصف کی شادی کے مناظر آپ دیکھ رہے ہیں۔ عزیزوں کی جانب سے نوٹوں کا ہار پہنایا گیا ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، ملتان کے سرکاری سکولز کے لیے خوشخبری۔ محکمہ ایجوکیشن کی جانب سے سکولز اپ گریڈ کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ ملتان ڈویژن کے 32 سکولز کو اپ گریڈ کر دیا گیا۔ 32 سکولز کو ایلیمنٹری سے ہائی سکول میں اپ گریڈ کیا گیا ہے۔ اپ گریڈ کیے گئے سکول میں 9 سکول 22 لڑکوں کے سکولز کو اپ گریڈ کیا گیا ہے۔ اپ گریڈیشن کے حوالے سے سرکاری سکولز کی فہرست بھی جاری کر دی گئی ہے۔ گورنمنٹ گرلز عارف پورہ، گورنمنٹ سکول 14 نمبر چنگی اور گورنمنٹ گرلز شاہ عمر دین اپ گریڈ کیے گئے ہیں۔ گورنمنٹ گرلز انڈسٹریل اسٹریٹ، گورنمنٹ ایلیمنٹری اسکول اتحاد کالونی، گورنمنٹ ایلیمنٹری اسکول ریلوے اسٹیشن اپ گریڈ ہو گیا ہے۔
हुकूमत की खेलों पर बंदिश का मामला, महकमा स्पोर्ट्स की 8 तरक्याती स्कीम्स के फंड्स जारी न हो सके। 34 करोड़ की स्कीम सिर्फ खत्मी फिनिशिंग के लिए फंड्स की मुंतजर, जबकि गवर्नमेंट ने ताहाल तीसरे क्वार्टर के फंड्स ही जारी न किए। इसी हवाले से मजीद जानते हैं ब्यूरो चीफ तैयब सैफ से, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, अगर बहावलपुर में हम बात करते हैं तो बहावलपुर एक बड़ा ही ज़रख़ेज़ खित्ता समझा जाता है स्पोर्ट्स के हवाले से, और ख़ासतौर पर स्पोर्ट्स की फैसिलिटीज़ भी यहाँ पर काफ़ी अच्छी दस्तयाब हैं गिरबी पंजाब के दीगर अजला की मुनासबत से। लेकिन जब अगर हम नई फैसिलिटीज़ की बात करते हैं तो वो तमाम फैसिलिटीज़ जो कि करोड़ों रुपए की अप्रूव हुई थी, लेकिन उनके सिर्फ 2 क्वार्टर्स के अंदर पैसे आए हैं, और बाकी तमाम तर उसके ऊपर जो पैसे आने थे, जो फंड्स आने थे गवर्नमेंट की जानिब से, वो तमाम तर रोक दिए गए हैं, जिसकी वाइस वो तमाम स्कीमें जिनकी तादाद 8 से ज़ायद है उनके ऊपर काम रोक दिया गया है, और सिर्फ फिनिशिंग का काम है, थोड़ा थोड़ा काम है जो कि इस वक्त होना बाकी है, जिसकी वजह से वो तमाम बच्चे, वो तमाम एथलीट्स जो कि अपनी सलाहियतों का हुनर दिखाना चाहते हैं, अपना मनवाना चाहते हैं, उनको वो सहूलियत नहीं मिल पा रही। इस पर DSO साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। सर बताइएगा, ये कुल कितनी मालियत के मंसूबे थे, कितने मुकम्मल हुए हैं, कितने फंड्स हमें मजीद रिक्वायर हैं इन तमाम को मुकम्मल करने के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे डिस्ट्रिक्ट में इस टाइम 8 स्कीमें ज़ेर तकमील हैं, जिनमें तहसील स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स, जिमनेजियम हॉल और मुख्तलिफ स्टेडियम जो कि मुख्तलिफ तहसीलों में अंडर कंस्ट्रक्शन है। ये 34 करोड़ 57 लाख का हमारा प्रोजेक्ट है ये टोटल, जिसमें से यूटिलाइज 97% हो चुकी है। माइनर काम रह गए हैं, इंशाल्लाह ये जून से पहले जैसे गवर्नमेंट हमें पैसे रिलीज कर देगी तो ये इंशाल्लाह कंप्लीट हो जाएंगे और हमारे तमाम स्टेडियम एक्टिव होंगे इंशाल्लाह। सर अगर गवर्नमेंट आपको ये पैसे देती रहती तो जी ठीक है, ब्यूरो चीफ तैयब सैफ आप आगाह कर रहे थे, शुक्रिया। आगे बढ़ते हुए बताएं, कोरोना SOPs की वजह से मुजफ्फरगढ़ में खेलों की सरगर्मियां बुरी तरह मुतासर हुई हैं। डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर मोहम्मद कलीम ने रोही से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 8 से 10 टूर्नामेंट मुलतवी हो चुके हैं। रिन्यू मिलने की वजह से माली मुश्किलात का भी सामना है। 6 डेली वेजेस मुलाजमीन को बजट न होने की वजह से फारिग कर दिया गया है। मजीद जानते हैं आमिर डोगर से। फैसल स्टेडियम मुजफ्फरगढ़ में इस वक्त हम मौजूद हैं। कोरोना SOPs के तहत फैसल स्टेडियम को जो है वो बंद कर दिया गया, मगर यहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर है उनकी जानिब से ये कहा गया है कि 8 से 10 टूर्नामेंट जो यहाँ पर होने थे, जिनमें क्रिकेट के टूर्नामेंट शामिल थे और इसके अलावा इंडोर गेम्स के टूर्नामेंट शामिल थे, उनके मुलतवी होने की वजह से उन्हें माली मसाइल का जो वो सामना करना पड़ रहा है। डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर इस वक्त कलीम खान हमारे साथ मौजूद हैं। अच्छा सर, मुझे ये बताएगा कि कोरोना SOPs की वजह से स्टेडियम बंद कर दिया गया और इसके साथ ही माली मसाइल जो वो कितने बढ़ गए हैं डिस्ट्रिक्ट डिपार्टमेंट, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट के? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुकूमत पंजाब की तरफ से जो ही हमें हिदायत मिली हैं तो हमने कोरोना SOPs पर मुकम्मल अमल करते हुए फैसल स्टेडियम को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया है। और इससे पहले कोरोना SOPs से पहले जो है ना, हमारे पास 7-8 इवेंट ऐसे थे जिससे हमारा रेवेन्यू जनरेट होना था। तो जो ही हमें हिदायत मिली हैं तो हमने जिम फैसल स्टेडियम बिल्कुल सील कर दिया है। हमारे जो है बहुत से मेंबरशिप थी वो भी मुकम्मल तौर पे बंद कर दी गई है। और हम ये चाहते हैं भी ऐसा लाहे अमल तैयार किया जाए, कोरोना SOPs पर भी अमल हो और हमारी सपोर्ट सरगर्मियां भी जारी रहें। जी ठीक है आमिर डोगर, शुक्रिया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, नासरीन DG खान में कमिश्नर डॉक्टर इरशाद अहमद की ज़ेर सदारत इजलास हुआ है। सरकारी रिहायशी कॉलोनीज के मामलात का जायजा लिया गया। सरकारी रिहायश गाहों से गैर मुतालिका अफराद की बेदखली का फैसला, रिहायशी अफराद से वाजिबात की वसूली समेत दीगर कानूनी कार्रवाई शुरू करने के अहकाम जारी कर दिए गए हैं। कमिश्नर डॉक्टर इरशाद अहमद ने तमाम रिहायश गाहों की तफसीलात तलब कर ली हैं। कमिश्नर का सरकारी रिहायश गाहों के लिए मौसूल दरखास्तों का भी जायजा। डिप्टी कमिश्नर DG खान कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली एजाज की शिरकत। एडिशनल कमिश्नर कोऑर्डिनेशन खालिद मंजूर भी इजलास में शरीक। मियांवाली काश्तकारों के ट्यूबवेल टर्बाइन बिलों में इजाफा, टैक्सेस का मामला हल के करीब पहुंच गया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने मियांवाली को हार्ड एरिया करार देने की मंजूरी दे दी है। काश्तकारों में खुशी की लहर दौड़ गई। सदर किसान इत्तेहाद हबीबुल्लाह खान की क़यादत में काश्तकारों ने चेयरमैन कायमा कमेटी बराए दिफा MNA अमजद अली खान का शुक्रिया अदा किया। इसी पर मजीद बात करेंगे अख्तर मजाज से, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, मियांवाली के काश्तकार जिनके टरबाइन और ट्यूबवेल के बिजली की जो बिल हैं उनमें टैक्सेस की बुनियाद पर जो लाखों रुपए तक बिल पहुंचे हैं वो मसला हल के करीब जा पहुंचा। मियांवाली के काश्तकार हबीबुल्लाह खान भाई जो सदर हैं किसान इत्तेहाद के, उनकी क़यादत में
MNA چیئرمین قیامہ کمیٹی برائے دفاع امجد علی خان کے گھر پہنچے اور ان کاشتکاروں نے MNA کا شکریہ ادا کیا، اسے روایتی پگڑی پہنائی، کیونکہ MNA امجد علی خان نے وزیر اعظم پاکستان عمران خان سے بات کر کے اس بات کی منظوری کروا دی ہے کہ اس ایریے کو ہارڈ ایریا قرار دیا جائے، کیونکہ 1985 میں یہ ایریا جو ہے ہارڈ ایریا قرار دیا گیا تھا اور یہاں پہ بجلی کے بل کم آتے تھے، لیکن اب دوبارہ اس میں ٹیکسز کے اضافے کے باعث بل لاکھوں روپے تک پہنچ گیا ہے۔ حبیب خان موجود ہیں ہمارے ساتھ، آپ کسان اتحاد کے صدر ہیں، آپ سے بات کرتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں؟ MNA صاحب نے کہا ہے کہ عمران خان سے بات ہو گئی ہے، فائل عمر ایوب تک پہنچ گئی ہے، کیا سمجھتے ہیں ہو جائے گا آپ کا معاملہ حل؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں روئی ٹی وی اور ان کی انتظامیہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، انہوں نے ہمارا موقف لیا۔ ہم امجد علی خان کے شکر گزار ہیں کہ پاکستان کی سب سے بڑی سیٹ جو وزیر اعظم پاکستان ہیں ان تک ہمارا معاملہ، ہماری جو تکلیف ہے، ہمارا جو درد ہے ان تک پہنچانے کے اندر بنیادی کردار ادا کیا۔ سب سے پہلے ہم امجد علی خان کا قیامہ کمیٹی کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہیں ہمارے درد کو محسوس کرتی ہوئے ہماری فائل وہاں تک پہنچائی۔ دوسرا، وزیر اعظم صاحب نے ہمیں یہ یقین دہانی کرائی، وابستہ امجد علی خان قیامہ کمیٹی دفاع۔ جی ٹھیک ہے اختر مجاز، شکریہ۔ اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے روہی، کیونکہ ہم کرتے ہیں آپ کی سب باتیں۔